نرگی پنڈی روڈ پر تلگنگ موٹر سائیکل اور ٹرک کے درمیان تصادم، 30 سالہ خاتون جانبحق اور 3 زخمی۔ راولپنڈی روڈ نرگی گاؤں ٹرک موٹر سائیکل تصادم کی اطلاع پر ایمبولینس روانہ ہو گئی۔ موقع پر موجود ریسکیور حامد نے بتایا کہ ڈھوک پٹھان سے تلگنگ کی جانب سے جانے والا موٹر سائیکل سلپ ہوا، موٹر سائیکل سلپ ہو کر گرا اور پیچھے سے آنے والا ٹرک موٹر سائیکل پر چڑھ گیا۔